मैं एक दिन छोड़कर जिम जाता हूँ। वो एक दिन छोड़कर स्कूल जाता है। वो एक दिन छोड़कर मुझसे मिलता है। इन जुमलों में हम कह रहे हैं एक दिन छोड़कर। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में ऑन अल्टरनेट डेज। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सेंटेंस प्लस ऑन अल्टरनेट डेज। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। मैं एक दिन छोड़कर जिम जाता हूँ। आई गो टू जिम ऑन अल्टरनेट डेज। आई गो टू जिम ऑन अल्टरनेट डेज। वो एक दिन छोड़कर स्कूल जाता है। ही गोज टू स्कूल ऑन अल्टरनेट डेज। बिना सोचे समझे वहाँ मत जाओ। बिना सोचे समझे बात मत करो। बिना सोचे समझे उससे मत मिलो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं बिना सोचे समझे। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में विदाउट अ सेकंड थॉट। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सेंटेंस प्लस विदाउट अ सेकंड थॉट। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। विदाउट अ सेकंड थॉट ये वही का वही रहेगा, विच मीन बिना सोचे समझे। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। बिना सोचे समझे वहाँ मत जाओ। डोंट गो देयर विदाउट अ सेकंड थॉट। डोंट गो देयर विदाउट अ सेकंड थॉट। बिना सोचे समझे बात मत करो। डोंट टॉक विदाउट अ सेकंड थॉट। डोंट टॉक विदाउट अ सेकंड थॉट। बिना सोचे समझे उससे मत मिलो। डोंट मीट हिम विदाउट अ सेकंड थॉट। चलो मान लेते हैं कि तुम सच बोल रहे हो। चलो मान लेते हैं कि वो गुनाहगार नहीं है। चलो मान लेते हैं कि तुम्हारे पास कुछ नहीं है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं चलो मान लेते हैं कि। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में लेट्स से दैट। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। लेट्स से दैट प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। लेट्स से दैट ये वही का वही रहेगा, विच मीन चलो मान लेते हैं कि। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। चलो मान लेते हैं कि तुम सच बोल रहे हो। लेट्स से दैट यू आर टेलिंग द ट्रूथ। लेट्स से दैट यू आर टेलिंग द ट्रूथ। चलो मान लेते हैं कि वो गुनाहगार नहीं है। Let's say that he is not guilty. Let's say that he is not guilty. चलो मान लेते हैं कि तुम्हारे पास कुछ नहीं है। Let's say that you have nothing. वो कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा भाई है। मैं कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा दोस्त हूँ। वो कोई और नहीं बल्कि एक डॉक्टर है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं कोई और नहीं बल्कि। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में नन अदर देन। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है। ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक चेंज होता रहेगा। प्लस नन अदर देन प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। वो कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा भाई है। ही इज़ नन अदर देन योर ब्रदर। ही इज़ नन अदर देन योर ब्रदर। इज़ ये हेल्पिंग वर्ब है जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है। मैं कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा दोस्त हूँ। आई एम नन अदर देन योर फ्रेंड। पहले हम घंटों बातें किया करते थे। पहले हम बहुत मस्ती किया करते थे। पहले मैं सुबह देर तक सोया करता था। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं पहले। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में अर्लियर। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। अर्लियर प्लस सब्जेक्ट प्लस यूज टू प्लस वी वन यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। पहले हम घंटों बातें किया करते थे। अर्लियर वी यूज टू टॉक फॉर लॉन्ग। अर्लियर वी यूज टू टॉक फॉर लॉन्ग। पहले हम बहुत मस्ती किया करते थे। अर्लियर वी यूज टू हैव अ लॉट ऑफ फन। अर्लियर वी यूज टू हैव अ लॉट ऑफ फन। पहले मैं सुबह देर तक सोया करता था। अर्लियर आई यूज टू स्लीप टिल लेट इन द मॉर्निंग। अर्लियर आई यूज टू स्लीप टिल लेट इन द मॉर्निंग। देखो मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। देखो वो आ रहा है।
देखो तुम्हें बताना पड़ेगा। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं देखो, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में सी। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सी प्लस कामा प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। सी ये वही का वही रहेगा, विच मीन देखो। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। देखो मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। सी आई एम नॉट टेलिंग अ लाई। सी आई एम नॉट टेलिंग अ लाई। देखो वो आ रहा है। सी ही इज कमिंग। जीने के लिए पैसों का होना जरूरी है। पढ़ने के लिए किताबों का होना जरूरी है। लिखने के लिए पेन का होना जरूरी है। इन जुमलों में हम कह रहे हैं होना जरूरी है, यानी हर सेंटेंस में होना जरूरी है, कॉमन मुश्तरक है जो बार बार रिपीट हो रहा है हर सेंटेंस में। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में देयर हैज टू बी। देयर हैज टू बी मीन होना जरूरी है। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। देयर हैज टू बी या हैव टू बी या हैड टू बी। हैज टू बी ये हिशियत या सिंगुलर नेम के साथ यूज होता है। हैव टू बी ये आई वी दे या प्लूरल नेम के साथ यूज होता है। और हैड टू बी ये पास्ट टेंस में यूज होता है। प्लस नाउन प्लस टू प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। यही वो फार्मूला है जिसकी मदद से आप भी ऐसे जुमले सीख सकते हैं अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, सो वॉच दिस वीडियो टिल टू एंड। जीने के लिए पैसों का होना जरूरी है। देयर हैज टू बी मनी टू लिव। देयर हैज टू बी मनी टू लिव। पढ़ने के लिए किताबों का होना ज़रूरी है। देयर हैव टू बी बुक्स टू रीड। देयर हैव टू बी बुक्स टू रीड। लिखने के लिए पेन का होना ज़रूरी है। देयर हैज टू बी पेन टू राइट। देयर हैज टू बी पेन टू राइट। घर जाने के लिए कार का होना ज़रूरी था। देयर हैड टू बी कार टू गो होम। देयर हैड टू बी कार टू गो होम। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। खाना पकाने के लिए सब्जियों का होना ज़रूरी था। खाना पकाने के लिए सब्जियों का होना ज़रूरी था। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएस फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन। मेरा कोई कसूर नहीं है। कसूर तुम्हारा है इसमें। इसमें उसका कोई कसूर नहीं है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है। अगर सेंटेंस नेगेटिव हो तो हेल्पिंग वर्ब के बाद नोट यूज़ होगा प्लस एट फॉल्ट प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। मेरा कोई कसूर नहीं है। आई एम नॉट एट फॉल्ट। आई एम नॉट एट फॉल्ट। कसूर तुम्हारा है इसमें। यू आर एट फॉल्ट इन दिस। यू आर एट फॉल्ट इन दिस। इसमें उसका कोई कसूर नहीं है। ही इज़ नॉट एट फॉल्ट इन दिस। ही इज़ नॉट एट फॉल्ट इन दिस। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे बहुत सी जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। तुम्हें क्या लगता है इसमें कसूर मेरा है। तुम्हें क्या लगता है इसमें कसूर मेरा है। व्हाट डू यू थिंक आई एम एट फॉल्ट इन दिस। What do you think I am at fault in this। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। मेरे दोस्त का कोई कसूर नहीं है। मेरे दोस्त का कोई कसूर नहीं है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएस फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन। अभी भी वक्त है, पढ़ लो। अभी भी वक्त है, सोच लो। अभी भी वक्त है, मेरी बात मान लो। अभी भी वक्त है, इंग्लिश सीख लो। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में रोज़ बोलते या सुनते हैं।
ایسے جملے روز ہمیں بولنے یا سننے کو ضرور ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں. ان جملوں میں ہم یوز کر رہے ہیں ابھی بھی وقت ہے، یعنی ہر سینٹینس میں ابھی بھی وقت ہے بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں دیئر از اسٹل ٹائم. دیئر از اسٹل ٹائم مین ابھی بھی وقت ہے. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. دیئر از اسٹل ٹائم پلس کاما پلس سینٹینس. سینٹینس یہ سچویشن کے حساب سے ہوگا. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. ابھی بھی وقت ہے، پڑھ لو. دیئر از اسٹل ٹائم، ریڈ. دیئر از اسٹل ٹائم، ریڈ. ابھی بھی وقت ہے، سوچ لو. دیئر از اسٹل ٹائم، تھنک. دیئر از اسٹل ٹائم، تھنک. ابھی بھی وقت ہے، میری بات مان لو. دیئر از اسٹل ٹائم، لسن ٹو می. دیئر از اسٹل ٹائم، لسن ٹو می. ابھی بھی وقت ہے، انگریزی سیکھ لو. دیئر از اسٹل ٹائم، لرن انگلش. دیئر از اسٹل ٹائم، لرن انگلش. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. ابھی بھی وقت ہے، اس سے بات کرو. ابھی بھی وقت ہے، اس سے بات کرو. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس من. اب تک تو وہ چلا گیا ہوگا. اب تک تو سب سو گئے ہوں گے. اب تک تو اس کی شادی ہو گئی ہوگی. اب تک تو وہ سب کو بتا دیا ہوگا. ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں روز بولتے یا سنتے ہیں. ایسے جملے روز ہمیں بولنے یا سننے کو ضرور ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. سبجیکٹ پلس مسٹ ہیو پلس V3 یعنی تھرڈ فارم آف ورب پلس بائی نو. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. اب تک تو وہ چلا گیا ہوگا. He must have gone by now. He must have gone by now. اب تک تو سب سو گئے ہوں گے. Everyone must have slept by now. Everyone must have slept by now. اب تک تو اس کی شادی ہو گئی ہوگی. She must have got married by now. She must have got married by now. اب تک تو وہ سب کو بتا دیا ہوگا. He must have told everyone by now. He must have told everyone by now. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. اب تک تو وہ گھر پہنچ گئے ہوں گے. اب تک تو وہ گھر پہنچ گئے ہوں گے. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. وہ جانے لگا، وہ ہنسنے لگا، وہ جھوٹ بولنے لگا، وہ رونے لگا. ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں روز بولتے یا سنتے ہیں. ایسے جملے روز ہمیں بولنے یا سننے کو ضرور ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں لگا، یعنی ہر سینٹینس میں لگا بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں begin to. begin to مین لگا. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سبجیکٹ پلس begin to پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. وہ جانے لگا. He began to go. He began to go. وہ ہنسنے لگا. He began to laugh. He began to laugh. وہ جھوٹ بولنے لگا. He began to tell a lie. He began to tell a lie. وہ رونے لگا. He began to cry. He began to cry. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. وہ سیکھنے لگا. وہ سیکھنے لگا. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس من. میں ہمیشہ سے ہی ایک استاد بننا چاہتا تھا.
وہ ہمیشہ سے ہی ایک کھلاڑی بننا چاہتا تھا. وہ ہمیشہ سے ہی میرے خلاف تھا. تم ہمیشہ سے ہی یہی چاہتے تھے. ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں روز بولتے یا سنتے ہیں. ایسے جملے روز ہمیں بولنے یا سننے کو ضرور ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں ہمیشہ سے ہی، یعنی ہر سینٹینس میں ہمیشہ سے ہی بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں all along. all along مین ہمیشہ سے ہی. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سینٹینس پلس all along. سینٹینس یہ سچویشن کے حساب سے ہوگا. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some examples for better understanding. میں ہمیشہ سے ہی ایک استاد بننا چاہتا تھا. I wanted to be a teacher all along. I wanted to be a teacher all along. وہ ہمیشہ سے ہی ایک کھلاڑی بننا چاہتا تھا. He wanted to be a player all along. He wanted to be a player all along. وہ ہمیشہ سے ہی میرے خلاف تھا. He was against me all along. He was against me all along. تم ہمیشہ سے ہی یہی چاہتے تھے. This is what you wanted all along. This is what you wanted all along. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. وہ ہمیشہ سے ہی تم سے ملنا چاہتا تھا. وہ ہمیشہ سے ہی تم سے ملنا چاہتا تھا. سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure. پیسہ بچانے کی عادت ڈالو. لکھنے کی عادت ڈالو. کھانا جلدی پکانے کی عادت ڈالو. صبح جلدی اٹھنے کی عادت ڈالو. ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں روز بولتے یا سنتے ہیں. ایسے جملے روز ہمیں بولنے یا سننے کو ضرور ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں عادت ڈالو، یعنی ہر سینٹینس میں عادت ڈالو بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں گیٹ انٹو دی ہیبٹ آف. گیٹ انٹو دی ہیبٹ آف مین عادت ڈالو. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. گیٹ انٹو دی ہیبٹ آف پلس ورب پلس ING پلس ادر ورڈز. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some examples for better understanding. پیسہ بچانے کی عادت ڈالو. Get into the habit of saving money. Get into the habit of saving money. لکھنے کی عادت ڈالو. Get into the habit of writing. Get into the habit of writing. کھانا جلدی بنانے کی عادت ڈالو. Get into the habit of cooking early. Get into the habit of cooking early. صبح جلدی اٹھنے کی عادت ڈالو. Get into the habit of getting up early in the morning. Get into the habit of getting up early in the morning. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. پڑھنے کی عادت ڈالو. پڑھنے کی عادت ڈالو. سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure. Thanks much. صاف صاف بتا دو اسے. صاف صاف بولو جو بھی بولنا ہے. اس بار اس سے صاف صاف پوچھنا. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں صاف صاف. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں کلیئرلی. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. سینٹینس پلس کلیئرلی. سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. کلیئرلی یہ وہی کا وہی رہے گا وچ مینس صاف صاف. کلیئرلی یہ سینٹینس کے بیچ میں بھی یوز ہو سکتا ہے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. صاف صاف بتا دو اسے. ٹیل ہیم کلیئرلی. ٹیل ہیم کلیئرلی. صاف صاف بولو جو بھی بولنا ہے. اسپیک کلیئرلی وٹ ایور یو ہیو ٹو. اسپیک کلیئرلی وٹ ایور یو ہیو ٹو. اس بار اس سے صاف صاف پوچھنا. دس ٹائم آسک ہیم کلیئرلی.
दिस टाइम आस्क हिम क्लियरली। बिल्कुल स्ट्रक्चर को हम स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। मैंने उसे साफ साफ बता दिया। मैंने उसे साफ साफ बता दिया। आई टोल्ड हिम क्लियरली। आई टोल्ड हिम क्लियरली। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कन्वर्सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। तुम्हें उसे साफ साफ बताना चाहिए। तुम्हें उसे साफ साफ बताना चाहिए। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैम। याद है वो बिल्कुल भी खुश नहीं था। याद है उसने हमें दूसरे दिन बताया था। याद है हम साथ में खेला करते थे। इन जुमलों में हम कह रहे हैं याद है, इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में डू यू रिमेंबर। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। डू यू रिमेंबर प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। डू यू रिमेंबर ये वही का वही रहेगा, विच मीन याद है। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। याद है वो बिल्कुल भी खुश नहीं था। डू यू रिमेंबर ही वॉज नॉट हैप्पी एट ऑल। डू यू रिमेंबर ही वॉज नॉट हैप्पी एट ऑल। याद है उसने हमें दूसरे दिन बताया था। डू यू रिमेंबर ही टोल्ड अस अदर डे। डू यू रिमेंबर ही टोल्ड अस अदर डे। याद है हम साथ में खेला करते थे। डू यू रिमेंबर वी यूज्ड टू प्ले टुगेदर। डू यू रिमेंबर वी यूज्ड टू प्ले टुगेदर। बिल्कुल स्ट्रक्चर को हम स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। याद है वो कैसे बोल रहा था उस दिन। याद है वो कैसे बोल रहा था उस दिन। डू यू रिमेंबर हाउ ही वॉज स्पीकिंग दैट डे। डू यू रिमेंबर हाउ ही वॉज स्पीकिंग दैट डे। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कन्वर्सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। याद है सब कैसे देख रहे थे हमें। याद है सब कैसे देख रहे थे हमें। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैम। लाइट को भी अभी जाना था। तुम्हें भी अभी आना था। उसे भी अभी पूछना था। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं दूसरों से। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का यह स्ट्रक्चर यूज होता है। सब्जेक्ट प्लस टू प्लस हेड टू प्लस वर्ब प्लस ING प्लस राइट अवे। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। लाइट को भी अभी जाना था। द पावर टू हेड टू गो ऑफ राइट अवे। द पावर टू हेड टू गो ऑफ राइट अवे। तुम्हें भी अभी आना था। यू टू हेड टू कम राइट अवे। यू टू हेड टू कम राइट अवे। उसे भी अभी पूछना था। ही टू हेड टू आस्क राइट अवे। ही टू हेड टू आस्क राइट अवे। बिल्कुल फार्मूले को हम स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले के बेस पे सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। उसे भी अभी बताना था। उसे भी अभी बताना था। ही टू हेड टू टेल राइट अवे। ही टू हेड टू टेल राइट अवे। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कन्वर्सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। तुम्हें भी अभी निकलना था। तुम्हें भी अभी निकलना था। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैम। इससे पहले कि बहुत देर हो जाए सच बता दूं मुझे। इससे पहले कि बहुत देर हो जाए तुम्हें अपनी गलती मान लेनी चाहिए। इससे पहले कि बहुत देर हो जाए घर आ जाओ। इन जुमलों में हम कह रहे हैं इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में बिफोर इट्स टू लेट। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सेंटेंस प्लस बिफोर इट्स टू लेट। सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा। बिफोर इट्स टू लेट ये वही का वही रहेगा, विच मीन इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। इससे पहले कि बहुत देर हो जाए सच बता दो मुझे। टेल द ट्रूथ टू मी बिफोर इट्स टू लेट। टेल द ट्रूथ टू मी बिफोर इट्स टू लेट। इससे पहले कि बहुत देर हो जाए तुम्हें अपनी गलती मान लेनी चाहिए। यू शुड एक्सेप्ट योर मिस्टेक बिफोर इट्स टू लेट।
You should accept your mistake before it's too late. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے گھر آ جاؤ. Come home before it's too late. Come home before it's too late. بالکل اس اسٹرکچر کو ہم سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے. That can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. One more example for better understanding. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے یہاں سے چلے جاؤ. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے یہاں سے چلے جاؤ. Go from here before it's too late. Go from here before it's too late. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کانورسیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے میرا کہا مان لو. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے میرا کہا مان لو. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے سچ بتا دوں مجھے. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے تمہیں اپنی غلطی مان لینی چاہیے. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے گھر آ جاؤ. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں before it's too late. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. سینٹنس پلس before it's too late. سینٹنس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. before it's too late یہ وہی کا وہی رہے گا. which mean اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے سچ بتا دو مجھے. Tell the truth to me before it's too late. Tell the truth to me before it's too late. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے تمہیں اپنی غلطی مان لینی چاہیے. You should accept your mistake before it's too late. You should accept your mistake before it's too late. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے گھر آ جاؤ. Come home before it's too late. Come home before it's too late. بالکل اس اسٹرکچر کو ہم سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے. That can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. One more example for better understanding. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے یہاں سے چلے جاؤ. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے یہاں سے چلے جاؤ. Go from here before it's too late. Go from here before it's too late. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کانورسیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے میرا کہا مان لو. اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے میرا کہا مان لو. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. زیادہ سے زیادہ میں فیل ہو جاتا. زیادہ سے زیادہ وہ پکڑا جاتا. زیادہ سے زیادہ وہ مجھے ہرا دیتا. زیادہ سے زیادہ تم جیت جاتے. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں زیادہ سے زیادہ. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ایٹ دا موسٹ. ایٹ دا موسٹ مین زیادہ سے زیادہ. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. ایٹ دا موسٹ پلس کاما پلس سینٹنس. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. لیٹس سی سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. زیادہ سے زیادہ میں فیل ہو جاتا. ایٹ دا موسٹ آئی ووڈ فیل. ایٹ دا موسٹ آئی ووڈ فیل. زیادہ سے زیادہ وہ پکڑا جاتا. ایٹ دا موسٹ ہی ووڈ بی کوٹ. ایٹ دا موسٹ ہی ووڈ بی کوٹ. زیادہ سے زیادہ وہ مجھے ہرا دیتا. ایٹ دا موسٹ ہی ووڈ ڈیفیٹ می. ایٹ دا موسٹ ہی ووڈ ڈیفیٹ می. زیادہ سے زیادہ تم جیت جاتے. ایٹ دا موسٹ یو ووڈ ون. ایٹ دا موسٹ یو ووڈ ون. زیادہ سے زیادہ تم میرے بارے میں شکایت کر سکتے ہو. ایٹ دا موسٹ یو کین کمپلین اباؤٹ می. ایٹ دا موسٹ یو کین کمپلین اباؤٹ می. زیادہ سے زیادہ تم یہاں سے چلے جاؤ گے. ایٹ دا موسٹ یو ول گو فرام ہیئر. ایٹ دا موسٹ یو ول گو فرام ہیئر. زیادہ سے زیادہ تم پاس ہو جاؤ گے. ایٹ دا موسٹ یو ول پاس. ایٹ دا موسٹ یو ول پاس. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. زیادہ سے زیادہ تم یہاں آؤ گے. زیادہ سے زیادہ تم یہاں آؤ گے. سبسکرائب انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس مین. کسی بھی طرح سے میں وہاں جاؤں گا. کسی بھی طرح سے مجھے یہ کام مکمل کرنا ہے. کسی بھی طرح سے اسے واپس لاؤ.
کسی بھی طرح سے تمہیں انگلش سیکھنی ہے. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں کسی بھی طرح سے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں بائی آل مینز. بائی آل مینز مین کسی بھی طرح سے. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سینٹینس پلس بائی آل مینز. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. لیٹس سی سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. کسی بھی طرح سے میں وہاں جاؤں گا. آئی ول گو دیئر بائی آل مینز. آئی ول گو دیئر بائی آل مینز. کسی بھی طرح سے مجھے یہ کام مکمل کرنا ہے. آئی ہیو ٹو کمپلیٹ دس ورک بائی آل مینز. آئی ہیو ٹو کمپلیٹ دس ورک بائی آل مینز. کسی بھی طرح سے اسے واپس لاؤ. برنگ ہیم بیک بائی آل مینز. برنگ ہیم بیک بائی آل مینز. کسی بھی طرح سے تمہیں انگلش سیکھنی ہے. یو ہیو ٹو لرن انگلش بائی آل مینز. یو ہیو ٹو لرن انگلش بائی آل مینز. کسی بھی طرح سے ہمیں یہ میچ جیتنا ہے. وی ہیو ٹو ون دس میچ بائی آل مینز. وی ہیو ٹو ون دس میچ بائی آل مینز. کسی بھی طرح سے وہ امیر آدمی بننا چاہتا ہے. He wants to be a rich man by all means. He wants to be a rich man by all means. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. کسی بھی طرح سے تمہیں وہاں پہنچنا ہے. کسی بھی طرح سے تمہیں وہاں پہنچنا ہے. سبسکرائب انگلش پیس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس منا. اگر ایسی بات ہے تو وہاں مت جاؤ. اگر ایسی بات ہے تو میں تمہاری مدد کروں گا. اگر ایسی بات ہے تو تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں. اگر ایسی بات ہے تو میرا کار لے جاؤ. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں اگر ایسی بات ہے تو. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں if that's the case. if that's the case mean اگر ایسی بات ہے تو. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. if that's the case پلس کاما پلس سینٹینس. سینٹینس یہ سچویشن کے حساب سے ہوگا. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. لیٹس سی سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. اگر ایسی بات ہے تو وہاں مت جاؤ. if that's the case don't go there. if that's the case don't go there. if that's the case mean اگر ایسی بات ہے تو don't go there وہاں مت جاؤ. اگر ایسی بات ہے تو میں تمہاری مدد کروں گا. if that's the case I will help you. if that's the case I will help you. اگر ایسی بات ہے تو تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں. if that's the case why didn't you tell me. if that's the case why didn't you tell me. اگر ایسی بات ہے تو میرا کار لے جاؤ. if that's the case take my car. if that's the case take my car. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. اگر ایسی بات ہے تو تمہیں وہاں جانا چاہیے. اگر ایسی بات ہے تو تمہیں وہاں جانا چاہیے. سبسکرائب انگلش پیس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس منا. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ سو رہا ہو. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ پڑھ رہا ہو. کہیں ایسا نہ ہو کہ تم جا رہے ہو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. لیسٹ پلس سبجیکٹ پلس شوڈ بی پلس ورب پلس آئی این جی پلس ادر ورڈس. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ سو رہا ہو. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ سو رہا ہو. لیسٹ ہی شوڈ بی سلیپنگ. لیسٹ ہی شوڈ بی سلیپنگ. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ پڑھ رہا ہو. لیسٹ ہی شوڈ بی اسٹڈیئنگ. لیسٹ ہی شوڈ بی اسٹڈیئنگ. کہیں ایسا نہ ہو کہ تم جا رہے ہو. لیسٹ یو شوڈ بی گوئنگ. لیسٹ یو شوڈ بی گوئنگ. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سی جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ کھانا بنا رہی ہو. لیسٹ شی شوڈ بی کوکنگ فوڈ. لیسٹ شی شوڈ بی کوکنگ. تمہیں کیا اسے جانے دو. تمہیں کیا اسے بولنے دو. تمہیں کیا
میں کچھ بھی کروں. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں تمہیں کیا. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں what to you. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. what to you اور اگر لکھنا ہو تو پھر کاما پلس سینٹنس. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. تمہیں کیا اسے جانے دو. what to you let him go. what to you let him go. تمہیں کیا اسے بولنے دو. what to you let him speak. what to you let him speak. تمہیں کیا میں کچھ بھی کروں. what to you whatever I do. what to you whatever I do. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. one more example for better understanding. تمہیں کیا میں کسی سے بھی بات کروں. what to you I talk to anyone. what to you I talk to anyone.